नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु व आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन व इन्नका अंतल वह्हाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो जी अब हम आज इंशाअल्लाह जी अपनी सूरह माइदा जो है वो हमने लास्ट टाइम की थी आया 31 तक। और हम लोग जो थे वो हाबील और काबील का जो है वो किस्सा हम ने जो है वो उसका तकरीबन हमने पूरा कंप्लीट कर लिया था किस्सा। बस उसमें कुछ बातें हम उसकी एक्सप्लेनेशन कर रहे थे, हम थोड़ा-सा उसको रिवाइज़ कर लेते हैं कि हम ये बता रहे थे कि वो जो काबील और हाबील जो थे उसमें जब उनकी कुर्बानी काबील की कबूल नहीं हुई तो उसने गुस्से में आके जो है वो हाबील अपने भाई को कत्ल कर डाला और फिर एक कव्वे को उसने देखा कि कैसे दफनाना है और उससे उसने दफनाना सीखा। और फिर ये अफ़सोस करने लगा कि मैं इतना गया गुज़रा हूँ कि अपने भाई की लाश को भी मुझे दफनाना नहीं आया और इस पे वो बड़ा पशेमाना और शर्मिंदा हुआ। तो बेसिकली उसको शर्मिंदगी इस बात पे हुई कि उसको अपना गुनाह छुपाना नहीं आया। उसने गुनाह की उसको शर्मिंदगी नहीं हुई कि मैंने अपने भाई को कत्ल कर दिया या मार दिया, ये उसने नहीं कहा। उसने कहा कि हाय अफ़सोस कि मैं ऐसा गया गुज़रा हूँ कि अपने भाई की लाश को दफ़नाना नहीं आया, यानी कि अपना गुनाह छुपाना उसको नहीं आया। और फिर उससे हमने ये बताया बताया था कि देखिए जानवरों से भी इंसान बहुत कुछ लर्न कर सकता है ना, कुरान पाक में खुद भी मिसालें हैं। सूरह नमल में भी है, देखिए वहाँ चींटियों की मिसाल आती है, शहद की मक्खियों की मिसाल आती है और भी बहुत सी मिसालें आती हैं। लेकिन हम जो जानवरों से जो सीखने वाली बात है जिससे वो सीखनी चाहिए। चूटियों में जैसे हम डिसिप्लिन और बहुत सी चीज़ें सीखते हैं, लेकिन उनको रोल मॉडल नहीं बनाना चाहिए। जैसे आजकल के ज़माने में हमने ज़िक्र किया था कि बहुत सी जो है जानवरों की मिसालें देके उनको रोल मॉडल बनाया जाता है, बिकॉज़ हम अशरफुल मखलूक़ात हैं। अगर हम जो है वो उससे रिज़ाइन कर देंगे और जानवरों के तौर तरीकों को अपनाएँगे, तो फिर तो वो हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दूरी का ज़रिया बन जाएगा ना हमारे लिए। और फिर ये हबील-काबील के किस्से में हमने देखा कि बेसिक जो भी आपकी ऐसी इंस्टिंक्ट है, लफ़्ज़ से हमारा जो है वो इंसान से जो है वो गुनाह के काम करवाता है। तो वो आपके हसद उसके अंदर था, बुग़्ज़ था, सरकशी थी, तकब्बुर, ये सब चीज़ें जो थीं जो उसके अंदर थी वो उस नफ्स की वज़ह से ज़्यादा हाइलाइट हो जाती हैं और फिर इंसान कोई भी अगर उस नफ्स को जो है वो ज़्यादा फ़ीड करने लगेगा तो फिर किसी भी इंसान से ऐसी गलती हो सकती है, क्योंकि इंसान के अंदर एनिमलिस्टिक इंस्टिंक्ट्स भी होते हैं। एक इंस्टिंक्ट होता है और एक नेचर होती है, ये हमने देखा था। अच्छा जी, 1-2 हदीसें मैंने मेंशन नहीं की थी लास्ट टाइम, वो मेंशन कर देती हूँ। बुखारी और मुस्लिम में है कि जब 2 मुसलमान तलवारें लेके भिड़ गए तो कातिल और मकतूल दोनों जहन्नमी हैं। साहबा इकराम ने पूछा, कातिल तो ख़ैर लेकिन मकतूल क्यों हुआ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसलिए कि वो भी अपने साथी के कत्ल पर हरीस था। यानी कि जब दोनों ने तलवार उठाई तो दोनों की इंटेंशन थी कि हम दूसरे को मार देंगे। हमने पढ़ा था ना कि हाबील ने अपने भाई के ऊपर तलवार नहीं उठाई थी इस खौफ से कि अगर मेरी तलवार से ये मर गया तो फिर ये गुनाह मुझे होगा। तो जब दोनों इंटेंशनली तलवार उठा लें, एक तो सेल्फ डिफेंस है, दैट इज़ अ डिफरेंट थिंग, लेकिन जो खुद ही उठा लें तो दोनों का क्योंकि मकसद सेम ही हो जाता है, इसलिए दोनों के ऊपर वो लगती है। इंटेंशन की वजह से दोनों को सज़ा का कहा गया। अच्छा जी, और इसी तरह फिर ये हुआ था कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में भी जब उनको घेर लिया था ना दुश्मनों ने, जब उनका जो था वो कत्ल का इरादा किया था, तो सहाबा इकराम जो थे वो हज़रत अबू हुरैरा उनके पास आए और उन्होंने कहा कि पानी सर से गुज़र चुका है, आप बताएँ तो मैं इनके ऊपर इन पे हमला करूँ? तो उन्होंने भी मना कर दिया था कि कोई भी तलवार उठा के किसी को नहीं मारे, क्योंकि देखिए इससे क्या होता है कि एक फ़साद इनिशिएट हो जाता है ना। अगर हज़रत उस्मान कह देते कि हाँ, तुम जो मुझ पे हमला कर रहे हो, उन पे तलवार उठाओ, तो क्या होता है, मुसलमान मुसलमान पे भिड़ जाते हैं मुसलमान मुसलमान से। और उन्होंने कहा कि मेरी तो एक जान है, तो अगर मेरे लिए तुम लोग लड़ोगे तो कितनी मुसलमानों की जानें ज़ाया जाएँगी। तो वो बेसिकली फ़साद को कंट्रोल करने के लिए भी उन्होंने इस बात से मना कर दिया था। अच्छा जी, अब हम ये जो थी ना हमारी आया 31 तक था, अब हम आया 32
से आज हमने पढ़ना है, पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिन अजलि ज़ालिका कतबना अला बनी इस्राईल अन्नहु मन क़तल नफ्सन बिग़ैरि नफ्सिन औ फ़सादिन फ़िल अर्दि फ़कअन्नमा क़तलन नास जमीआ ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون इसी वजह से हमने बनी इसराइल पर ये लिख दिया कि जो शख्स किसी को बगैर इसके कि वो किसी का कातिल हो या जमीन में फसाद मचाने वाला हो कत्ल कर डाले तो गोया इसने तमाम लोगों को कत्ल कर दिया और जो शख्स किसी एक की जान बचा ले, इसने गोया तमाम लोगों को बचा लिया। इनके पास हमारे बहुत से रसूल ज़ाहिर दलीलें लेकर आए, लेकिन फिर इसके बाद भी इनमें से अक्सर लोग ज़मीन में ज़ुल्म और ज़्यादती और ज़बरदस्ती करने वाले हैं। तो देखिए इसमें ये तो हम सुनते हैं बहुत कॉमनली ये बात सुनते हैं कि जिसने एक जान बचाई उसने पूरी जो है वो इंसानियत की जान बचा ली और फिर जिसने एक कत्ल किया उसने तमाम इंसानियत को कत्ल कर दिया। और ये इसका जो है यहाँ पर अब हमने देख लिया ज़िक्र आया है और देखिए इस्लाम में तो इस बात को जो है ना बहुत ज़्यादा इंसानी जान की जो है ना वो इम्पोर्टेंस है। एक जानी इंसानी जान की। ये डॉक्टरों के लिए तो बड़ी खुशखबरी है कि जिसने एक जान बचाई और उसने जो है वो पूरी इंसानियत की जान बचा ली। तो इंसानी जान की देखिए यहाँ पर अब आजकल के हम माशरे में क्या देखते हैं एक और चैलेंज वो भी डॉक्टरों के लिए भी चैलेंज है वो इसके देखते हैं कि देखिए शैतानी जो काम है वो क्या है अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं ना कि वो बुरे कामों को भी इस तरह मुज़य्यन करके देता है बुरे अमाल को कि वो ठीक एक जनरल पब्लिक को लगे कि वो ठीक है इस कुरान में आया है ना ज़ुय्यिना लहुमुश शैतानु अमालन कि वो उनके बुरे अमाल उनके लिए मुज़य्यन कर देता है तो अब ये क्या यहाँ पर है कि यूथनेसिया का कॉन्सेप्ट या असिस्टेड सुसाइड का कॉन्सेप्ट है जिसमें ये कहते हैं कि जी वो जो शख्स है वो इतनी तकलीफ में है इतनी मुश्किल में है और इतनी परेशानी में है तो उसको हेल्प आउट कर दे कि वो उसकी जो है वो उसको सुसाइड की तरफ ले जाएं कि उसको ऐसी मेडिकेशंस दे दी जाए जिससे वो जो है वो मर जाए। तो ये जो चीज़ है इस्लाम में तो इस बात की इजाज़त नहीं है और अगर कोई भी डॉक्टर्स यहाँ पर ऐसे उसमें आते हैं उसमें तो वो उनको तो इस्लामिकली तो नहीं कर सकते। तो वो चीज़ के लिए केयरफुल रहना पड़ेगा और इसी तरह अबॉर्शंस का भी यहाँ पर है। अबॉर्शंस भी यहाँ पर अलाउड हैं और इस्लाम में तो जो है इस्लामी जान की बहुत-बहुत अहमियत है। इतनी अहमियत है कि आप ये सोचें जो फ़ीटस है उसका वरासत तक में हिस्सा है। और अगर किसी प्रेग्नेंट लेडी को किसी शख्स ने ऐसे नुकसान पहुँचाया कि वो ज़ख्मी हो गई औरत और उसका अबॉर्शन हो गया तो उस वो जो बच्चा है ना उसकी भी दियत है। उसकी भी दियत देनी पड़ेगी डिपेंडिंग अपॉन कि उसकी क्या एज थी। इतनी इंसानी जान की हुर्मत है। अब देखें और फिर क्या है कि जब हमने तलाक के का पढ़े थे ना सारे कवानीन और उसमें ये था कि जब आप प्रेग्नेंट हैं तो उस वक़्त तलाक देना सही बात नहीं है और जब तक वो प्रेग्नेंट होती है उस वक़्त तक तलाक का तलाक नहीं होता। इसलिए क्योंकि उसका विरासत में हिस्सा होगा उस बच्चे का। अभी वो बॉर्न नहीं हुआ फिर पता चले कि बच्चा जो पैदा हुआ है वो ट्विन है, ट्रिपलेट है, क्या है, कितने बच्चे हुए, लड़का है, लड़की है, उसके हिसाब से उसका विरासत में हिस्सा होगा। तो वो तलाक का भी वो है, इतनी इंसानी जान की जो है ना वो हुर्मत है और ये फिर जो असिस्टेड सुसाइड और ये सब जो है अब देखिए ना जब यहाँ पर आप काम करें तो बहुत सी चीज़ें लॉफुल है। लॉफुल होने का मतलब ये नहीं है कि वो हम उनको करें। अब शराब भी तो पीना यहाँ तो लॉफुल है ना, हलाल है, लेकिन हम नहीं पी सकते। सिमिलरली ये जो यूथनेसिया का कॉन्सेप्ट है, ये मुसलमान नहीं इससे कर सकते। अबॉर्शन का है, वो मुसलमान डॉक्टर्स नहीं कर सकते। तो ये सब चीज़ें हैं। अब ये इसको इतना मुज़य्यन कर देते हैं ना, अबॉर्शन का हक दे दिया। क्या कह दिया? माय बॉडी माय बॉडी इट्स माय राइट। तो किसी को राइट नहीं है किसी की जान लेने का, सही है ना? तो ये जो उनको उसको डिफरेंशिएट ही कर दिया, उस बच्चे को उसकी जान को डिफरेंशिएट ही कर दिया। माय बॉडी माय राइट का नारा लगा के अबॉर्शन को जो है वो कर दिया। तो ये जो मुज़य्यन किए जाते हैं ना शैतानी अमाल हैं ये सब, तो इनसे बिल्कुल ज़हन में क्लियर रखें कि इस तरह की कोई चीज़ ना हो क्योंकि एक जान अगर जाती है तो फिर पूरी इंसानियत की जान का उसके अंदर गुनाह शामिल हो जाता है और ये भी हदीस में है कि अब तक भी जो कत्ल होता है रूए ज़मीन पर, उसका कुछ हिस्सा जो है वो काबिल को भी जाता है उसका गुनाह क्योंकि वो जो था
सबसे पहला शख्स था जिसने ये गुनाह किया। और फिर बाद में जब ये सब किस्सा हो गया था, तो फिर काबील जो था वो इलाका छोड़ के कहते हैं कि दूर के इलाके में चला गया। तो ये सारी हमें कुरान पाक में तो इतनी डिटेल है ना, बाकी ये और जो हमने तौरात वगैरह से और उससे ये सारी डिटेल्स लेके ना उलमा वगैरह ने किस्से को पाइल अप किया है। उसमें ये कहते हैं ये काबील जो था वो दूर जाके रहने लग गया था, बिल्कुल उसने डिफरेंट ही एक बस्ती बना ली थी और वहीं जाके फिर उसकी सारी अफ़ज़ाइश नस्ल भी उधर ही हुई और इधर बाकी के हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद इधर ही रही, उसका कोई कॉन्टैक्ट नहीं रहा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से। और फिर कहते हैं कि जिधर काबील रहता था वहाँ नाच, गाना, फ़हाशी, उरयानी इस किस्म के सब काम वहाँ होते थे ओपन। और उस और फिर वहीं से कहते हैं कि अफ़ज़ाइश नस्ल जो उनकी अफ़ज़ाइश नस्ल आई है, तो आगे से वो कहते हैं कि वो इस किस्म के बहुत सी चीज़ें उनके साथ भी ये लोग ये कनेक्ट करते हैं उलमा। तो अच्छा जी, अब हम जो है आगे अब आजकल के ज़माने में भी हमें ये बहुत क्लियर होना चाहिए ना, ये देखें ग्लोरीफाई नहीं करना चाहिए इन चीज़ों को। जैसे ये एक रॉबिन हुड का कॉन्सेप्ट है। जी, रॉबिन हुड के हमने लूट-मार, खसूट की और पैसे लेके फिर गरीबों में बाँट दिए। इस्लाम में कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। हराम का माल हलाल पे खर्च करने का कोई सवाब नहीं है। तो ये बिल्कुल गलत बात है और इससे बच्चों को भी ज़हन में गलत बातें जाती हैं कि शायद ऐसे कर सकते हैं, कि ठीक है हम इधर से बेईमानी कर लेते हैं, तो हम तो गरीबों में बाँट देते हैं, हम उनको क्यों दें? इस किस्म की ना चीज़ें फिर ज़हन में आ जाती हैं। अच्छा जी, आगे पढ़ते हैं हमारी आया आ गई अब है 33 और 34। इनकी सज़ा जो अल्लाह और इसके रसूल से लड़ें और ज़मीन में फ़साद करते फिरें, यही है कि वो कत्ल कर दिए जाएँ या सूली चढ़ाए जाएँ। ये उल्टे तौर पर इनके हाथ-पाँव काट दिए जाएँ या इन्हें जलावतन कर दिया जाए। ये तो हुई इनकी दुनियावी ज़िल्लत और ख्वारी, और आखिरत में तो इनके लिए बड़ा भारी अज़ाब है। हाँ, जो लोग इनसे पहले तौबा कर लें, तो इन पर इख्तियार पालो, तो यकीन मानो कि अल्लाह ताला बहुत बड़ी बख्शिश और रहम करने वाला है। फ़ालमू इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। अच्छा, अब ये जो इस आया में है ना, आया 33, आप लिख लें इसको आयतुल मुहारबा कहते हैं। मुहारबा होता है कि दो तरफ़ा जंग, ठीक है? और ये जो यहाँ पर ज़िक्र है ना कि इनकी सज़ा जो है कि वो रसूल से लड़ें और ज़मीन में फ़साद की, जो लोग ज़मीन में फ़साद फैलाते हैं, तो उनको फिर क्या करो? उनकी सज़ा क्या बताई है कि वो कत्ल कर दिए जाएँ या सूली चढ़ाए जाएँ या उल्टे तौर पे इनके हाथ-पाँव काट दिए जाएँ या फिर इन्हें जलावतन किया जाए। ये 4 चीज़ें यहाँ पर मेंशन है। अब ये क्या किन लोगों की बात है? ये वो हैं जो गैंग्स ऑफ मर्डर्स होते हैं, ठीक है? जैसे पुराने ज़माने देखिए चोर और डाकू होते हैं ना, चोर तो वो होता है छोटी-मोटी चोरी करता है, डाकू क्या होता है? डाकू हथियार लेकर आता है, फिर वो हरास करता है और हरास करने के बाद तो किसी का कत्ल भी कर देता है, फिर वो फ़ोर्सफुली लेके जाता है। और ये अब हम घरों में भी आप देखें जो रैनसम होता है कि जी ले गए और फिर रैनसम लिया, ये रैनसम वाले लोग जो हैं और फिर ये जो पूरे गैंग्स होते हैं, इन गैंग्स का तो बाकायदा होल्ड होता है, बहुत जो है वो धड़ल्ले से ये काम करते हैं बिकॉज़ इनके पीछे बड़ी पावर होती है। तो ये जो सारे वो वाले गैंग्स ऑफ मर्डर्स हैं ना, उनकी सज़ाएँ बताई गई हैं कि अगर ये लोग हों तो उनके डिपेंडिंग अपॉन कि उन्होंने क्या-क्या किया है। कि अगर उन्होंने कत्ल किया है तो कत्ल के हिसाब से कत्ल कर दिए जाए उनकी सज़ा। और अगर उन्होंने चोरी की है तो चोरी के तो जैसे हाथ काटा जाता है, तो अगर ज़्यादा उसके हिसाब से जो लगेगी फिट के हाथ या पाँव कैसे काटे जाएँ। और फिर अगर ये है या फिर उन्हें खाली जलावतन किया जाए, तो जलावतन करने का भी एक इसके अंदर हम आगे पढ़ेंगे कि किनको कर सकते हैं। ये था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसे हुआ था कि बुखारी और मुस्लिम में ये पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ बताया गया कि एक कबीला था अकल। उसके जो है ना ऐन काफ लाम है ये तो उसके 8 आदमी सल्लम के पास आए और फिर उन्होंने वो कुछ बीमार भी थे, उन्होंने वहाँ पर तो कुछ जो भी था इस्लाम कबूल किया और फिर उन्होंने कहा कि हम हमारी तो कुछ तबीयत ठीक नहीं है, तो सल्लम ने उनके साथ अपना एक गुलाम भी भेजा और फिर बहुत से चरवाहे उनके साथ भेजे और फिर ऊँट भेजे और उन्होंने कहा कि तुम वहाँ जाके स्टे करो और ये ऊँटों का दूध और पेशाब तुम्हें मिलेगा, ये तुम लो, इससे तुम्हारी बीमारी जाती रहेगी। अच्छा, अब यहाँ पर ज़िक्र है कि ऊँट के पेशाब का ज़िक्र है, तो ये बड़ा हमें अजीब लगता है कि यूरिन पिएँ और ऐसे हमें कराहत महसूस होती है ना? तो लेकिन जो बात जिस तरह है, उससे हमें बिल्कुल ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि इसके अंदर ज़रूर शिफ़ा होगी। जैसे वसल्लम ने कहा हुआ है कि मक्खी का किस्सा है कि मक्खी का अगर एक बार तुम्हें देखो कि तुम मक्खी खाने उसमें गिर गई है, तो उसको पूरा डुबो के निकाल लो, उसको फेंक दो मक्खी को, लेकिन पूरा डिप करके और फिर खा लो खाना। अब देखिए ये रिस्क भी है कि यूँ ज़ाया नहीं करना चाहिए। हम तो वो मक्खी गिर गई तो पूरा ही फेंक दें, ठीक है? देखिए हदीस ऐसे है और फिर अब साइंस ने देखा है कि वो कहते हैं कि जी मक्खी के 2 पर होते हैं, तो एक पर में बीमारी होती है, दूसरे पर में उसका इलाज होता है और अगर उसको वाक़ई डिप करके निकाल दें तो उससे कोई बीमारी नहीं फैलेगी।
لیکن ہم دیکھیں نا کتنی عجیب بات ہے کہ ہم جب سائنٹیفکلی وہ چیز ہمیں مل جاتی ہے کہ ہاں اٹس پروون، تو پھر ہم بڑا یقین کرتے ہیں۔ اصولی طور پہ تو ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اگر ہے تو کہ حدیث میں ہے، قرآن میں ہے تو بالکل ٹھیک ہے۔ تو بہرحال وہ لے کر گئے اور پھر اس سے یہ ہوا کہ وہ جو تھا ان کو صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بھیجا۔ اب وہ بیمار تھے، انہوں نے وہ اونٹوں کا یورین بھی اور جیسے ان کو بتایا تھا دودھ استعمال کرنے سے وہ ٹھیک ہو گئے۔ اور جب ٹھیک ہو گئے تو انہوں نے کیا کیا کہ ان چرواہوں کو جو ساتھ بھیجے تھے نا، ان چرواہوں کو مارا ایسے طریقے سے کہ ان کی آنکھوں میں سلاخیں گاڑ دی۔ اور پہلے جیسے انہوں نے آیا کہا تھا نا ہم نے اسلام قبول کر لیا، تو اسلام سے تو مرتد ہو گئے اور پھر انہیں اونٹ لیے اور وہاں سے بھاگ گئے۔ یعنی کہ انہوں نے ایک کیا ہو گیا، قتل کر دیا سارے چرواہوں کا، برے طریقے سے قتل کیا، مرتد ہو گئے یعنی کہ اسلام چھوڑا اور پھر وہاں سے کیا چوری کی کہ اونٹ لے کے بھاگ گئے۔ تو یہ 3 4 5 دفعہ تھیں جو ساری ان کے اوپر لگ گئی تھی۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پیچھے اپنے اور صحابہ کو بھیجا، تو جو ان کو پکڑ کے لے کر آئے اور پھر اس لیے یہ آیا میں ایسا آیا ہے کہ تم دیکھو تو ان کو اس کے حساب سے سزا دو کہ ٹھیک ہے۔ اگر انہوں نے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی طرح جو ہے نا وہ سزا ان کو دی تھی کہ جب وہ پکڑے گئے تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو بھی اسی طرح ہی قتل کیا جائے جیسے انہوں نے چرواہوں کو قتل کیا اور انہوں نے ان کی آنکھوں میں سلائیاں ڈالی تھی، تو اسی طرح آنکھوں میں ان کے بھی سلائیاں ڈالی گئیں اور اسی طرح یہ تھا کہ آپ چاہے ان کے ہاتھ پاؤں کاٹیں یا ان کو آپ سولی پہ چڑھائیں یا قتل کر دیں۔ تو سیم وہی چیزیں صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف کے طور پہ اسی طرح ان کے ساتھ کیا تھا۔ اور یہ پتہ سخت سزائیں ضروری بھی ہوتی ہیں کیونکہ ایک دفعہ جب یہ بن جاتی ہے سزاؤں کا تو بیسیکلی ڈیٹرنس آ جاتی ہے نا، جب آپ سزائیں جو ہیں وہ لائٹ کر دیتے ہیں تو ڈیٹرنس ختم ہو جاتی ہے تو پھر لوگ جرم زیادہ کرتے ہیں۔ جب دیکھیں نا ہم بھی ٹریفک فائنز سمپل سی مثال ہے، ریڈ لائٹ ہے کتنا فائن ہے، اس کا فائن ہے، اسپیڈ جب اتنی ہو تو جتنا فائن زیادہ ہوتا ہے، جیسے اسکول بس کے لیے ہم کہتے ہیں بھائی اسکول بس اسٹاپ کر دو، اتنا زیادہ فائن ہے اسی کو حد نہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ ڈیٹرنس کے لیے جس چیز کا جتنا زیادہ فائن ہوتا ہے تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ اتنی اس کی ڈیٹرنس ہوگی۔ تو جب ایک آدھا دفعہ بھی یہ چیز ریپیٹ ہو جاتی ہے نا، یہ تو گینگز اور مرڈرز تو یہ تو بہت سخت ہے۔ آگے ان کے لیے پھر یہ ہے، تو وہ جتنی ان کی سخت آپ سزا رکھیں گے تو اتنا ہی پھر جو ہے وہ سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ امن و امان قائم کرنا بھی جو ہے وہ کام ہے نا ایک لیڈر کا۔ اچھا پھر آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایمنیسٹی بھی ان کو دے دی ہے اور وہ یہ کہا ہے کہ ہاں جو لوگ پہلے توبہ کر لیں اور تم ان پہ اختیار پالو تو یقین مانو اللہ تعالیٰ بہت بڑی بخشش اور رحم و کرم والا ہے۔ یہ ہے کہ اگر کوئی گینگ ایسا ہے جو خود ہی اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتا ہے کہ جی ہم جو ہے وہ سرنڈر کر رہے ہیں تو اس صورت میں یہ ہے کہ ان کو آپ کیپٹل پنشمنٹ نہیں دیں گے اور لیکن آپ ان کو ویسے سزا دے سکتے ہیں لیکن کیپٹل پنشمنٹ سخت سزائیں نہیں دیں گے کیونکہ انہوں نے خود ہی اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا۔ تو یہ جتنے بھی ڈرگ کارٹرز ہیں اور یہ جتنے جن کو یہ سب جو اس کے اندر جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں کیونکہ یہ گینگز کی گینگز جو ہے نا ان کی سزائیں ہیں یہ کلیئر ہو گیا ہمارے سے۔ اب ہم یہ تھی آیتیں محاربہ، یہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اچھا جی اب آگے چلتے ہیں 35 سے 37 میں اور اس میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ پھر تقوی کا حکم دیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اب پھر کہا ہے کہ اللہ سے ڈرو۔ اب یہ آپ خود بھی کاؤنٹ کیجئے کتنی دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واتقوا اللہ سورہ مائدہ میں کتنی دفعہ اس کا ذکر کیا۔ میں تو کاؤنٹ کر رہی تھی آپ لوگوں کے لیے کہ جب میں سائنوپسس لگا کے بھیجوں گی تو میں آپ لوگوں کو بھیجوں گی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی دفعہ ذکر کیا ہے واتقوا اللہ، کیونکہ اللہ سے ڈرو سورہ مائدہ کا جو ہے نا وہ انداز ایسا ہی ہے جارحانہ سا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک تو یہ بار بار کہا ہے واتقوا اللہ اور پھر یہ بھی کہا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، 3 دفعہ تو میں نے اس میں دیکھا ہے کہ کہا ہے کہ میں اور پھر یہ بھی ہے یہ بھی آیا ہے کہ جو میں چاہتا ہوں وہ میں کر سکتا ہوں۔ ایک دفعہ تو کہا کہ میں تم سب کو مار کے کسی نئے کو لے آؤں گا، پھر اس میں جس کو چاہوں عزت دوں جس کو چاہوں ذلت دوں۔ تو اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی ایک اتھارٹی ہے نا اتھارٹیٹیو اس کے اندر کافی ہمیں آیات ملیں گی۔ اچھا اب اس میں یہ کہا کہ اللہ مسلمانوں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہا کرو اور اس کی طرف نزدیکی کی جستجو کرتے رہو، وابتغوا الیہ وسیلہ، یہ جو وسیلہ ہے نا یہ وسیلہ کا مطلب ہوتا ہے کہ نزدیکی کے یا قریب جانے کے لیے اس کو یوز کیا جاتا ہے اس ورڈ کو، اور اس کی راہ میں جہاد کرتے رہو تاکہ تمہارا بھلا ہو۔ یقین مانو کہ کافروں کے لیے اگر وہ سب کچھ جو ساری زمین میں ہے بلکہ اسے جتنا اور بھی ہو اور وہ اس سب کو قیامت کے دن عذابوں کے بدلے فدیے میں دینا چاہیں تو بھی ناممکن ہے کہ ان کا یہ فدیہ قبول کر لیا جائے، اس لیے تو دردناک ان کے لیے تو دردناک عذاب ہی ہیں۔ یہ چاہیں گے کہ دوزخ سے نکل جائیں لیکن یہ ہرگز اس میں سے نہ نکل سکیں گے، اس لیے کہ اس کے لیے تو دو عامی عذاب ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ
यहाँ पर जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये देखें, पहले एक हमने बात हो रही थी कि गैंग्स ऑफ मर्डर्स का जो है ज़िक्र है। हाबील-काबील का कत्ल आया, फिर ये आया कि जो भी कत्ल करेगा, एक किसी ने कत्ल किया तो सारी इंसानियत को कत्ल किया, एक जान बचाई तो सारी इंसानियत की जान बचाई। उसके बाद ये जो गैंग्स ऑफ मर्डर्स हैं, इनकी सज़ा है। अब ये बीच में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़िक्र ये कर दिया कि तुम मेरा ज़िक्र करो, ठीक है? और मुझ पे यकीन करो, मुझे मेरा ज़िक्र करो, और फिर ये ज़िक्र किया कि काफ़िरों का तो कोई आखिर में फ़िदया कबूल नहीं होगा, उनको तो दोज़ख ही मिलेगी। इसके बाद आगे फिर चोरी का की जो है ना सज़ाएँ वो बताई गई हैं कि जो आम चोरी होती है उसकी क्या सज़ा है। अब ये जो बीच में आया ना, आगे कि मेरा ज़िक्र करो। अब कई दफ़ा हम समझते हैं कि ये बीच में एक आया डिफ़रेंट तरीके से आई। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बीच में कहा है कि मेरा ज़िक्र करो। लेकिन जब आप इसको डेप्थ में जब देखते हैं ना, जब आप सोचते हैं तो सोचते क्या है, जिन लोगों ने सोचा है वो ये बताते हैं, जब नफ्स की सारी चीज़ें बताते हैं ना कि जी साइकोलॉजिकली कि नफ्स अमारा है, नफ्स मुतमइन्ना है, जो है लवामा है, तो उसमें ये बताते हैं कि ये जो हमारा नफ्स होता है ना, उसकी फिर ये रेमेडीज़ बताते हैं। एक तो साइकोलॉजी के साथ इन्होंने रिलेट की है सारी चीज़ें कि जी ये जिसका कहते हैं डोपामाइन है, सेरोटोनिन है, और ये सब जब रिलीज़ होते हैं तो ये फिर ऐसा नफ्स हमारे पे आता है जो हमारा बेसिकली ज़मीर होता है, जो लवामा जो हमें मलामत करता है। तो उससे ये है कि वो उसमें ये रिलीज़ होते हैं, तो फिर क्या, और फिर किस तरह उसको आप ज़्यादा कर सकते हैं, उसको फ़ीड आप कैसे कर सकते हैं ताकि आपका ज़मीर अच्छा हो। तो उसकी फ़ीडिंग के लिए कहते हैं मस्जिद में जाएँ, इस्लामी जो गैदरिंग्स हैं इसमें रहें, जैसे कुरान के साथ जुड़ें, रोज़ कुरान पढ़ें, इस तरह के हैं। फिर नफ्स मुतमइन्ना के लिए है कि वो कैसे आता है कि जो लोगों ने इतने बड़े-बड़े काम ज़िंदगी में कर लिए, वो लोग हैं जो अपने जिनको दुनिया से बेफ़िक्र हो जाते हैं ना वो, फिर जब दुनिया की ख़्वाहिश नहीं रहती तो वो लोगों को नफ्स से मुतमइन्ना हो जाता है। वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की कुर्बत के बहुत पास चले जाते हैं। और फिर इसी तरह जो है वो यही है कि जो ये हमारा लफ्ज़ जो है ये हमारा सॉरी, नफ्स अमारा जो है, इस ये जो हमें उकसाता है, इसको कैसे हम कर्ब कर सकते हैं? इसको कर्ब करने का तरीका जो बताया है, वो भी ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के ज़िक्र से कर्ब होता है, नमाज़ों से कर्ब होगा। और तो इसलिए देखें, अब ये देखें, ये बेसिकली जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ ज़िक्र किया है ना कि मेरी नज़दीकी की जस्तजू करो, तो ये बेसिकली एक रेमेडी है उस चीज़ की। ये तो बाद में सारा इसके ऊपर जब बहुत उलमा और सब ने बहुत तदब्बुर और तफक्कुर किया तो उन्होंने देखा कि इसके क्या-क्या चीज़ें हैं। तो ये आया ऐसे आती है तो लगता है एक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऊपर प्रॉब्लम का ज़िक्र किया है, नीचे उसका हल दे दिया कि ये तुम इन सब से बचना चाहते हो तो जुड़े रहो, कुरान से जुड़ो, मेरा ज़िक्र करो, ऐसी महफ़िलों में जाओ, मस्जिद में जाओ। मस्जिद में भी कहते हैं अगर आप जाएँ तो नमाज़ पढ़ने के बाद 10 मिनट बैठें, क्योंकि उससे भी एक आपको एक फ़ील आती है। तो आपका वो जो नफ्स है, वो उसको आप जो है वो उससे करते हैं फ़ीड अपने अच्छे नफ्स को। अब हमने जो है ये सारका का कानून जो है ना वो यहाँ पढ़ना है कि चोरी है, आया नंबर 38 और 40। चोरी करने वाले मर्द और औरत के हाथ काट दिया करो। बदला है उसका जो उन्होंने किया। ये तंबीह है अल्लाह की तरफ से, और अल्लाह कुव्वत और हिकमत वाला है। जो शख्स अपने गुनाह के बाद तौबा कर ले और इस्लाह कर ले तो अल्लाह ताला रहमत के साथ इसकी तरफ लौटता है। यकीनन अल्लाह ताला माफ करने वाला, मेहरबानी करने वाला है। क्या तुझे मालूम नहीं कि अल्लाह ही के लिए आसमान और ज़मीन की बादशाहत है, जिसे चाहे सज़ा दे और जिसे चाहे माफ़ कर दे। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। ये जो मैंने बताया ना कि अल्लाह ताला ने कहा है कि हर चीज़ पे मैं कादिर हूँ। यहाँ आ गया वही ज़िक्र, युइज़्ज़िबु मन यशाअ व यग़फ़िरु लिमन यशाअ वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। और फिर कहा अलम तालमु अन्नल्लाह लहुल मुल्कु समावाति वल अर्द, कि मैं सब जानता हूँ जो कुछ ज़मीन और आसमान में है और जो उनके बीच में है, और मैं जिससे चाहूँ माफ़ कर दूँ और जिसे चाहूँ अज़ाब दूँ, और मैं हर चीज़ पे कादिर हूँ। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी अथॉरिटी बताई है कि मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ। और तुम लोग जो हो वो अपनी जो कुव्वत और हिकमत वाला, उसके ऊपर भी कहा वल्लाहु अज़ीज़ुल हकीम, कुव्वत और हिकमत वाला है। और फिर आगे कहा है कि इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला की ये दोनों इसके अंदर माफ़ करने वाली और मेहरबानी वाली बातें दोनों आई हैं। ये तौबा कर लेगा उसके लिए गफूरुर रहीम है, लेकिन जो जुर्म करेगा उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कुव्वत और हिकमत वाले हैं। तो ये जो सारका होता है ना, ये सारका बेसिकली ये उस चोरी को कहते हैं, ऐसी चोरी जो जो है आप समझे ताले से तोड़ के ली जाए। अब एक सारिक है, देखिए यहाँ पर सारिक का ज़िक्र पहले है, मनी मर्द जो चोरी करे, दोनों का ज़िक्र है, वस्सारिकु वस्सारिका, कि सारिक है जो मर्द चोरी करे और सारिका है जो औरत चोरी करे। पहले मर्द है, फिर औरत, क्योंकि मर्द के ऊपर क्या है?
وہ قوام ہے، اس نے کما کے لانا ہے، اس کی ڈیوٹی پہلی ہے، تو اگر وہ چوری کرے گا تو اب اس کا نام پہلے ہے اس کے اندر سزا میں کہ مرد کو نے چوری کی ہے اور عورت کا بعد میں ہے۔ اسی طرح جب زنا کا ذکر آتا ہے تو الزانیوں والزانہ یعنی کہ پہلے عورت کا ذکر آتا ہے اور پھر مرد کا آتا ہے زنا میں، اس وجہ سے کیونکہ عورت کے لیے شرم و حیا زیادہ امپورٹنٹ ہے، تو اس لیے اس سزا میں عورت کا ذکر پہلے۔ اچھا جی، اور اس میں پھر یہ جو سارقہ ہوتا ہے یہ ایسا چوری ہے میں نے بتایا کہ جو تالا توڑ کے لی جائے، یعنی کہ ایک ایسی جگہ جو محفوظ جگہ پہ چیز رکھی ہو نا، اس کو جا کے جو چوری کرے گا نا، وہ سارقہ میں آئے گی۔ جیسے اگر اب ہمارے گھر کے جو سرونٹس ہیں، اگر ان میں سے کوئی پیسے ہم نے ایسے ہی چھوڑے ہوئے ہیں اور ان کی کیئر ہم نے نہیں کی ہوئی، کہیں بھی پڑے ہوئے ہیں، اب کوئی سرونٹ اگر وہ پیسے اٹھا لے گا، تو پھر وہ سارقہ نہیں ہوگا۔ کیونکہ وہ ہماری لاپرواہی تھی، ہم نے لاپرواہی سے رکھے ہوئے ہیں اور کسی لاپرواہی کی وجہ سے کوئی اگر اٹھا کے لے گیا تو وہ سارقہ نہیں ہے۔ اسی طرح کوئی دکاندار ہے، اگر وہ اس نے کھلی شاپ رکھی ہوئی ہے، شاپ کی حفاظت نہیں کر رہا اور کوئی آیا شاپ میں سے چوری کر کے لے گیا تو پھر وہ سارقہ نہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں، اگر گھر کے اندر وہ ایسا سرونٹ جو گھر کا تالا توڑ کے سیف میں سے یا کسی محفوظ جگہ میں سے نکال کے چوری کر کے لے کے جائے گا تو وہ سارقہ میں آتی ہے۔ جیسے آپ بس وغیرہ میں جیب کترے پک پاکٹس ہوتے ہیں جو سارے تو وہ سارقہ میں آ جاتا ہے۔ لیکن یہ جو عام جیسے گھر والے آپس میں سارقہ نہیں کہ میاں بیوی کے جو بیوی ہے میاں کے بٹوے میں سے پیسے نکال لیں یا بچے آپ میں سے نکال لیں یا پھر ایک کامن ہے فرض کریں 2 بہنیں ہیں انہوں نے ایک پرس رکھا ہوا ہے دونوں آدھے-آدھے پیسے اس میں ڈالتی ہیں لیکن ایک بہن نے اس میں سے نکال کے خرچ کر لیے۔ تو پھر اب یہ نہیں ہے کہ وہ سارقہ یا اس نے چوری کر لیا، اس نے بتا دیا مطلب کہ اس نے اس میں سے خرچ کر لیا، مشترکہ رکھا ہوا ہے، تو پھر اس کے اندر سے اگر کوئی بھی خرچ کر لے گا، تو پھر وہ سارقہ میں نہیں آئے گا۔ سارقہ صرف وہ ہوگا جو بھی آپ نے محفوظ جگہ پہ مال رکھا ہے اور اس کو کسی نے تالا توڑ کے یا حفاظت والی جگہ میں سے توڑ کے لے کے جائے، تو اس صورت میں یہ قانون آئے گا کہ اس مرد کے عورت کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں۔ اور یہ جو چوری جو تھی نا ہاتھ کاٹنے کا طریقہ یہ اسلام سے پہلے بھی تھا یہ چلا آ رہا تھا جو پہلی بھی شریعت تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس سے ہی یہ چلا آ رہا تھا اور پھر بس یہ اسلام نے اس کو تھوڑا سا ذرا منظم کر کے بتا دیا ڈفرنٹ بتا دیے کہ کیسے کیسے کیا جائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا تھا کہ ایک بہت ہی امیر عورت تھی تو اس نے اس طرح جو تھا وہ چوری کر لی اور پھر لوگ وہ جو تھے وہ بڑے گھبرائے صحابہ کرام کے اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کے لیے اگر دے دیں گے سزا ہاتھ کاٹنے کی تو کیا ہوگا تو یہ تو حالات بڑے بگڑ جائیں گے یہ تو بڑے اس سے اچھے قبیلے کی یہ مطلب ہے رسپیکٹڈ عورت ہے تو پھر یہ واقعہ بخاری اور مسلم میں موجود ہے تو حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو بڑے پیارے تھے انہوں نے جا کے سفارش کی کہ دیکھیں آپ تھوڑا سا اگر نرمی ہو سکتی ہے اس کی سزا میں تو صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت ناگوار گزرا اور وہ اتنے غصے میں آ گئے انہوں نے اسامہ کو کہا کہ اسامہ تو اللہ کی حدوں میں سے ایک کے بارے میں سفارش کر رہا ہے تو اب تو اسامہ تو بڑے گھبرا گئے کہ یہ تو مجھ سے بڑی خطا ہو گئی انہوں نے کہا کہ آپ مجھے معاف کر دیجئے پھر صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کو جا کے وہ ایک خطبہ سنایا اور جس میں انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی پوری حمد و ثنا کے بعد آپ نے پھر یہ کہا کہ اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کریں تو میں ان کے ہاتھ بھی کاٹ دوں اور پھر آپ نے حکم دیا اور پھر اسی طرح اس عورت کے ہاتھ جو تھے وہ کاٹ دیے گئے اور یہ آپ نے کہا کہ پرانی قومیں جو تھیں وہ اس لیے جو تھیں خراب ہوئیں کہ وہ جو زیادہ لوگ ان کے جو ہوتے تھے اسر و رسوخ والے ان کو سزائیں نہیں دیتے تھے تو آج کل ہمارے ہاں بھی یہ ہو رہا ہے اسر و رسوخ والے جو ہوتے ہیں ان کی سزائیں جو ہیں وہ نہیں دی جاتی اس طرح تو بس اسی لیے پھر یہ حالات بھی اس کے حساب سے چل رہے ہیں اچھا جی اب آگے ہم چلتے ہیں 41 آیا کے اوپر اچھا یہ بھی ہوتا ہے کہ کئی دفعہ جو ہے نا ہم ان سزاؤں کو بڑا سمجھتے ہیں کہ بڑی سخت سزا ہے اور یہ ہے لیکن یہ اس میں آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے قانون ہے نا اللہ سے بڑھ کے ہم اپنے آپ کو رحیم کریم نہ سمجھیں کیونکہ اللہ سے بڑھ کے کوئی رحیم کریم نہیں ہے ٹھیک ہے ہم فیل بیڈ کریں ہم اللہ کی مخلوق ہیں انہوں نے ہمیں پیدا کیا ہمیں اپنے بچوں سے اتنی محبت ہوتی ہے تو اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زمین بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے تو اللہ کی زمین ہے تو حکم بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے چلیں گے نا تو اور یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اتنا زیادہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے زیادہ رحیم کریم ہے تو اس لیے اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بڑھ کر رحیم کریم کوئی نہیں ہے تو جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیے ہیں وہ تو ہمیں ماننے ہی ہیں اور یہ جو چوری کی یہ سزا جو تھی نا یہ پہلے سے چلی آ رہی تھی ایون یہ کہ جو سنسار کرنے والی سزا جو ہے نا زانی کو وہ بھی پہلے سے تورات میں موجود تھی
تو وہ بھی پورا اس طرح ہی وہ ایکسپلین کیا جاتا ہے کہ وہ تورات جو تھی اس کے اندر وہ سیم ہی سزا تھی یہ اور بات تھی کہ انہوں نے اس کو چینج کر دیا تھا، اور پھر ایک عالم ان کے عالم کو بلا کے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بتاؤ سچ سچ کہ کیا تھا، تو اس نے پھر بتا دیا کہ ہاں یہی تھی، لیکن ہم نے چینج اس لیے کر دیا تھا۔ وہ کیا کہتے تھے، منہ کالا کر کے کہتے تھے کہ ہر طرف ان کو لے کے جائیں گے اور سب ان کی امبیرسمنٹ ہوگی، لیکن یہ نہیں سزا دیتے تھے۔ انہوں نے کہا کسی بادشاہ کے بہت قریبی جاننے والے نے زنا کر لیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ اس سزا کو ذرا کم کر دیں، تو ہم نے پھر ایسے ذرا اس کو چینج کر دیا تھا۔ لیکن سزائیں وہی ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شریعت وہ ہے، تو پھر سزائیں بھی وہی تھی۔ اب آگے بھی ہمیں اس میں ذکر ہے کہ تورات میں اور کون کون سی سزائیں تھی۔ آیا 41 پڑھتے ہیں آپ۔ اے نبی، تو ان لوگوں کے پیچھے اپنا دل نہ کڑا جو کفر میں سبقت کر رہے ہیں، خواہ وہ ان منافقوں میں سے ہوں جو زبانی تو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن حقیقتاً ان کے دل بے ایمان نہیں، اور خواہ وہ یہودیوں میں سے ہوں جو غلط باتوں کے سننے کے عادی ہیں۔ ان لوگوں کے جاسوس ہیں جو اب تک آپ کے پاس نہیں آئے، باتوں کے اصلی موقع کو چھوڑ کر انہیں بے اسلوب اور متغیر کر دیا کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اگر تم یہی حکم دیے جاؤ تو قبول کر لینا، اگر یہ حکم نہ دیے جاؤ تو الگ تھلگ رہنا۔ جس کا خراب کرنا اللہ ہی کو منظور ہو تو اس کے لیے اللہ کی ہدایت میں سے کسی چیز کا مختار نہیں ہے۔ اللہ کا ارادہ ان کے دلوں کو پاک کرنے کا نہیں، اسی لیے دنیا میں بھی بڑی ذلت اور رسوائی ہے، اور آخرت میں بھی ان کے لیے بہت بڑی سزا ہے۔ اچھا جی، اب یہ پھر جو بھی جھوٹ سنتے اور کہتے ہیں، یا اس میں یہودیوں کا پھر اسی طرح سے ذکر ہے کہ یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو اپنی قیاس آرائیاں کرتے ہیں اور یہ اپنی خواہش نفس کو جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شریعت سے اوپر زیادہ مقدم رکھتے ہیں، تو پھر وہ اللہ اور رسول کی اطاعت سے نکل کے کفر کی طرف چلے گئے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ان لوگوں کے بارے میں یہ ذکر آیا۔ اب یہ جو کفر ہے نا، اس کا بھی اس کے اندر ہم بتا دیتے ہیں کہ کفر کا کہ کون کون سے، کہ بھی کون کون سے لوگ کافر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک تو یہ اس کے اندر جو ہم نے ذکر کیا ہے نا، وہ یہاں پر یہ کہ جو لوگ یہودی ہیں، یعنی کہ وہ کیا کیا کرتے تھے یا کیا کیا انہوں نے احکامات کو جو ہے نا وہ چینج کیا۔ اچھا، اب یہ وہی ہے کہ جو انہوں نے جو قانون چینج کرنے کی کوشش کی تھا نا، میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ قصاص کا بدلے کہ زانی کو سنسار کیا جائے، تو یہ اسی میں تھا کہ انہوں نے چینج کر کے کیا کر دیا تھا کہ 100 کوڑے مار کے اور منہ کالا کر کے الٹا گدھے پہ سوار کرتے تھے۔ تو یہ جو جھوٹ انہوں نے جو بولا نا اسی چیز کے اوپر، یہ اسی کے بارے میں ہے یہ آیا کہ جی وہ اس کو جب اس کو سامنے لے کر آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سچ بتاؤ، اور وہ جو ان کا عالم تھا اس نے ایک جگہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر نے بتایا کہ ایک جگہ انہوں نے کہا کہ اس نے ہاتھ رکھ لیا اس جگہ پہ جہاں پر یہ رجم کی آیات تھی کہ سنسار کرنا ہے۔ تو جب انہوں نے عبداللہ بن عمر نے کہا کہ تم اٹھاؤ ہاتھ، تو ہاتھ اٹھایا تو نیچے وہ آیات تھی، اور ایک جگہ یہ آتا ہے کہ انہوں نے بدل دی تھی، تو وہ بہت بڑا عالم تھا، صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ مجھے سچ سچ بتاؤ، تو پھر اس نے وہ سزا بتا دی۔ تو یہ اسی کے بارے میں، یہ ابو داؤد میں یہ سارا قصہ ہے، یہ جو انہوں نے جھوٹ بولا اور جو اللہ کی آیات کو چینج کیا اس کے بارے میں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، یہ آیا 42 اور 43 میں پڑھتی ہوں۔ یہ کان لگا لگا کر جھوٹ کے سننے والے اور جی بھر بھر کے حرام کے کھانے والے ہیں۔ اگر یہ تیرے پاس آئیں تو تجھے اختیار ہے، خواہ ان کے آپس کا فیصلہ کر، خواہ ان کو ٹال دے۔ اگر تو ان سے منہ بھی پھیر لے گا تو بھی یہ تجھے ہرگز کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتے، اور اگر تو فیصلہ کرے گا تو ان میں عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کر، عدل والوں سے اللہ محبت کرتا ہے، ان اللہ یحب المقسطین۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ اپنے پاس تورات ہوتے ہوئے جس میں احکام الہی ہیں تجھے حکم بتاتے ہیں، پھر اس کے بعد پھر جاتے ہیں۔ اب یہ ہوتا یہی تھا نا، میں نے بتایا تھا کہ وہ دیکھتے تھے کہ اگر کچھ چیز ایسے ہوئی ہے تو ہم جدھر لگتا تھا نا آسان مسئلہ حل ہو جائے گا ادھر لے جاتے تھے فیصلہ، یہ ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا۔ تو اسی طرح ان کا یہ جو یہی والا قصہ تھا نا کہ سنسار کرنا ہے زانی کو، رجم کا قانون، اس کے لیے وہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ ہم ایسا کرتے ہیں، چلے جاتے ہیں، اگر صلی اللہ علیہ وسلم نے سزا کم دی تو پھر ہم ان سے فیصلہ کروا لیں گے، ورنہ پھر ہم اپنے جو ہے وہ واپس جا کے اپنے لوگوں سے کروائیں گے فیصلہ۔ تو وہی ہوا کہ وہ جب سنسار کا انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ کروایا تو انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ زانی کی تو سزا، زنا کاری کی سزا تو سنسار ہی ہے۔ تو پھر اس پہ یہ لوگ جو ہے پھر نکل گئے، تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پہلے تیرے پاس آتے ہیں، پھر تجھ سے احکام پوچھتے ہیں، پھر جب وہی تورات والا یہ احکام آتا ہے تو پھر
फिर उससे इनकार करते हैं तो फिर चले जाते हैं कि नहीं, नहीं हम उनसे ही ले लेते हैं कि वो तो सिर्फ़ 50 कोड़े 100 कोड़े मार के मुँह काला करा रहे हैं तो वहाँ चले जाते हैं। तो ये उस बात का ही ज़िक्र है, उसी की कंटिन्यूटी में सारी आयत आ रही हैं। अब है जी आया 44 से 49। अब ये इसमें वो डिटेल आएगी कि जो कैसे-कैसे इन्होंने ये बदल दिया था ना अहकामात। इन्ना अंज़लना तौराता फ़ीहा हादू व नूर यहकुमा बिहान नबिय्यून अल्लज़ीना अस्लमू लिल्लज़ीना हादू रब्बानिय्यून वल अहबारू बिमस्तुहफ़िज़ू मिनल किताबिल्लाह व कानू अलैहि शुहदा। दरअसल ये ईमान व यकीन वालों वाले हैं ही नहीं, हमने तो इन्हें तौरात नाजिल फरमाई जिसमें हिदायत और नूर है। यहूदियों में इसी तौरात के साथ अल्लाह के मानने वाले अंबिया अहले अहले अल्लाह और उल्मा फैसले करते थे क्योंकि इन्हें अल्लाह की इस किताब की हिफाजत का हुक्म दिया था और इस पर अकरारी गवाह थे। अब तुम चाहे कि लोगों से ना डरो, सिर्फ मेरा डर रखो, मेरी आयतों को थोड़े थोड़े मोल पे ना बेचो। ये लोग अल्लाह की उतारी हुई वही के साथ फैसला ना करें, वो पूरे और पुख्ता काफिर है। अब ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा जो मेरे अहकामात को मेरी उतारी हुई वही के हिसाब से अगर फैसला नहीं करते तो फिर वो पूरे और पुख्ता काफिर है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के जितने भी अहकामात हैं इनको इसी तरह एज़ इट इज़ ही मानना और फिर जहाँ-जहाँ हम उनको अप्लाई करने का हुक्म हो तो वो करना ज़रूरी है। वरना फिर वही पुख्ते और पक्का काफ़िर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा। अब यहाँ पर 3 ज़िक्र किए हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ना यहूदियों के। हादू वर रब्बानियूना वल अहबारा वल मुस्तहफिज़ु मिनल किताबिल्लाह कि ये 3 इनकी कैटेगरीज़ थी। एक रब्बानी, अहबार और जो किताब की हिफ़ाज़त करते थे। अब ये रब्बानी जो है ना ये जैसे आबिद होता है। जैसे आप समझिए प्राइमरी टीचर होता है जो बेसिक सबकी जो है ना बच्चों की वो बेसिक्स दुरुस्त करता है वो है। फिर है अल अहबार। अल अहबार ऐसे हो गए जैसे यूनिवर्सिटी टीचर्स होते हैं जो थोड़ा ज़्यादा ज़ी इल्म लोग होते हैं, जो ज़्यादा इल्म इन्होंने तौरात का भी हासिल किया और इस तरह किया, थोड़े आप इस तरह के लेवल के समझें। और फिर तोहफ़्फ़िज़ु मिन किताबिल्लाह जो किताब की हिफ़ाज़त करने वाले आलिम वो कौन होते हैं? जैसे वो हिफ़्ज़ करते हैं अल्लाह ताला की किताब और उलमा होते हैं, डीप होते हैं। फिर एक तो एक कुरान की तालीम देते कुरान की अपनी जो है किताब की तालीम देते हैं और फिर ये कि खुद भी अमल करते हैं। तो ये उनकी सबकी ज़िक्र किया है कि जो ये तीनों थे ना, इनमें से जो ठीक थे वो तो सही करते थे फ़ैसला, लेकिन कुछ ऐसे थे जो लोगों से डर के चेंज कर देते थे। अल्लाह ताला कह रहे हैं अब तुम्हें चाहिए कि लोगों से ना डरो, सिर्फ़ मेरा डर रखो। तो ये बात की गई है क्योंकि आलिम भी जो है ना वो इस तरह के हैं कि 3 तरह के। एक तो आलिम जो होता है ना वो होता है जो दीनदार आलिम होता है। जिसको आप बोलते हैं कि ये आलिम मिल्लत के आलिम हैं, ठीक है? आलिमुल मिल्लत यानी कि वो बेस्ट आलिम होते हैं, वो बिल्कुल खैर के होते हैं कि वो सिर्फ़ साफ़ बात करते हैं कि ये सही है और ये गलत है और वो बिल्कुल इस बात को माइंड नहीं करते कि काफ़िर बुरा मनाएँगे, एक्स, वाई, ज़ी बुरा मनाएगा, कोई मुझे क्या कहेगा, उनको कोई खौफ नहीं, उनको जो बात सही है, वो सही है, ऐसे ही लिखी है। तो ये बेस्ट ऑफ द बेस्ट होते हैं। फिर कुछ इन बिटवीन के उलमा होते हैं ठीक है? वो उसको बोलते हैं आलिमुल उम्मत, उम्मत के आलिम। यानी कि वो वैसे तो बहुत अच्छे होते हैं, पढ़े-लिखे भी होते हैं, उनका दीन भी सही होता है, लेकिन सिर्फ़ कभी-कभी वो लोगों के लिए थोड़ा-सा दीन को डाइल्यूट कर देते हैं। जैसे अब सूद है 101% हराम है, लेकिन कभी-कभी मतलब कुछ उलमा होते हैं ना, वो ऐसे लोगों के लिए कह देते हैं, अच्छा अगर तुम वहाँ रह रहे हो, अच्छा तुम्हें फिर अगर लेना है घर मॉर्टगेज पे तो चलो ठीक है, फिर तुम ये कि एक ले लो। तो अब उसमें क्या हुआ कि दीन डाइल्यूट हो गया और ये है कि वो उन्होंने जो वो एक फैसला दिया वो शरीयत के हल्का हो गया खराब वरना वो खुद ये नहीं होगा कि वो पूरे के पूरे काफिर हो जाएंगे या पूरा का पूरा गलत हो उनका वो एक फैसला थोड़ा सा उसको उस एक फैसले को आप समझेंगे कि इट इज अगेंस्ट द लॉ ठीक है ना उसका उसको आप कुफर समझेंगे फिर एक होते हैं उलमा सू, वो बदतरीन आलिम होते हैं। वो ऐसे आलिम हैं आप समझें जो हुकूमत के इशारों पे नाचते हैं। और जो हुकूमत जैसा कहे वैसा कर दिया। जैसे उन्होंने कहा कि वो बादशाह के उसने जनाब किया था तो उसके लिए फिर हमने वो एक काम चेंज कर दिया। तो ये वो सबसे वर्स्ट तरीन उलमा की जो कैटेगरी है। तो आलमुद्दौला इनको ये कहते हैं कि ये इनको सर का लक़ब भी दिया ना इंग्लिश लोगों ने। तो ये वो है कि जो दूसरों के ज़ेर असर या हुकूमत के ज़ेर असर जो है वो इसको चेंज कर जैसे बाबर के बादशाह अकबर के ज़माने में क्या हुआ था उस बहुत ही अच्छे आलिम थे अबू फ़ज़ल और फ़ैज़ी। इतने अच्छे आलिम थे कि वो बगैर नुक्ते की तफ़सीर उन्होंने लिखी थी।
کہ تفسیر میں ایک نقطہ نہیں تھا، اتنے اچھے عالم تھے، لیکن پھر کیا کیا اکبر نے انہیں کیا کہا کہ وہ تو دین بہت پرانا ہو گیا ہے اسلام کا، وہ تو ہمارے اوپر نہیں اپلائی کرتا، اور چلو اب ہم ایک نیا دین ان کو لکھتے ہیں اور اس کو کہیں گے کہ دین الہی، اور ان کے ساتھ مل کے انہوں نے دین الہی بنا لیا تھا۔ پھر اس نے میرا خیال ہے کسی ہندو عورت سے شادی بھی کی اکبر نے، اور اس طرح اس زمانے میں تو یہ اس طرح کی مثال ہے کہ جو تھوڑا سا دین کو اچھے اچھے عالم بھی کبھی کئی دفعہ ایسی غلطی کر جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ سب یہ اس میں ڈفرینٹ علماء کا بھی ذکر ہے کہ ان کی طرف سے جو ہے وہ آیا ہو، لیکن اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، کہ چھوٹے سے فائدے کے لیے لوگوں کے ڈر سے میرے سے ڈرو تم، اور میری آیتوں کو جو ہے وہ چھوٹے سے مول کے لیے نہ بیچو۔ تو جو لوگ اللہ کی اتاری وحی کے ساتھ فیصلہ نہ کریں تو وہ پورے اور پختہ کافر ہیں۔ تو یہ بیسیکلی علماء کے لیے اور ان سب کے لیے جو تھی نا یہ آیت اس طرح تھی۔ اب آگے آیا 45 میں ہے قتل کے بدلے جو تقاضۂ عدل ہے اس کے لیے اس میں ذکر ہے۔ وَكَتَبْنَا إِلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ، اب یہ تورات میں جو احکامات تھے نا اس کا ذکر ہے کہ ہم نے یہودیوں کے ذمہ تورات میں یہ بات مقرر کر دی تھی النفس بالنفس، کہ جان کے بدلے جان، و عین بالعین، اور آنکھ کے بدلے آنکھ، والانف بالانف، اور ناک کے بدلے ناک، والاذن بالاذن، کان کے بدلے کان، وسن بالسن، اور دانت کے بدلے دانت، وجروح القصاص، اور بدلے اور خاص زخموں کا بھی بدلہ، پر جو کچھ اس کو معاف کر دے تو اس کے لیے کفارہ ہے، اور جو شخص اللہ تعالیٰ کے نازل کیے ہوئے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کرے تو وہی لوگ ظالم ہیں۔ تو اب یہ تورات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تورات میں یہ احکامات دیے ہیں، اور تورات میں یہ لکھے ہوئے ہیں اسی طرح کہ نفس کے جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان، دانت کے بدلے، اور اسی طرح انہوں نے پورا بنایا کہ اور بھی کوئی زخم ہوں گے تو اس کا ایگزیکٹلی سیم ہی بدلہ ہوگا۔ اور پھر جو شخص معاف کر دیتا ہے کہ ٹھیک ہے اس نے میرا دانت توڑا، میں معاف کرتا ہوں، اس کا دانت نہ توڑو، تو پھر اس سے کیا ہوگا کہ وہ جو میں نے معافی دی ہے اس سے وہ میرے لیے کفارہ ہو جائے گا، کہ اگر میں نے کوئی گناہ کیا ہو اپنی زندگی میں تو اس کے لیے وہ کفارہ ہو جائے گا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا وہ گناہ معاف فرما دیں گے۔ اس کے لیے معاف کرنے کی کتنی اہمیت ہے۔ تو یہ اس میں تورات کا ذکر ہے کہ تورات میں ایسے ہی تمام احکامات آئے ہوئے، اور پھر آیا 46 47 میں ہے وَقَفَيْنَا عَلَىٰ صَارِهِمْ بِعِيسَىٰ ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ، کہ ہم نے ان کے پیچھے عیسیٰ بن مریم کو بھیجا جو اپنے سے آگے کی کتاب یعنی تورات کی تصدیق کرنے والے تھے، اور ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی جس میں ہدایت تھی اور نور، اور وہ اپنے سے پہلے کی کتاب تورات کی تصدیق کرتی تھی، اور وہ سراسر ہدایت اور نصیحت تھی پارسا لوگوں کے لیے۔ انجیل والوں کو بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انجیل میں نازل فرمایا ہے اس کے مطابق حکم کریں، جو اللہ کی نازل کردہ سے ہی حکم نہ کریں وہ بدکار فاسق ہیں۔ تو اب یہ بتایا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو جو تھی انجیل ملی تھی، اور وہ انجیل جو تھی وہ تو تورات کی تصدیق کرتی تھی۔ ہوا یہ تھا کہ تورات میں جو تھا نا وہ سارے احکامات تھے، جتنے بھی سارے احکامات اس میں تھے، اور احکامات کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ انجیل میں جو تھا نا وہ اس کی جو تھی نا حکمت تھی اس کے اندر، انہی احکامات کی حکمت تھی، تو وہ اسی کو ایک تو یہ ہے کہ اگر کوئی کہے نا ہم صرف انجیل کے اوپر بلیو کرتے ہیں تو وہ انجیل کے اوپر نہیں کر سکتے، انجیل میں تو کوئی شریعت ہے ہی نہیں ہے نا، کہ اس میں تو احکامات تو ہیں ہی نہیں ہے، شریعت نہیں ہے، حکمت ہے صرف، تو وہ انجیل از وداؤٹ تورات انجیل اٹ سیلف ایک کتاب نہیں ہو سکتی، بیسیکلی یہ دونوں اس کو کمپلیمنٹ کرتی ہیں، تو انجیل کو اس کا پارٹ 2 اور پارٹ 1 آپ سمجھ سکتے ہیں تورات اور انجیل کو نا، تو شریعت ساری تورات میں ہی تھی۔ تو یہ اس میں ایکسپلین کیا ہے کہ ہم نے اس کے مطابق ہی جو ہے نا جس صرف جو انہوں نے تھوڑی سی تورات میں چینجز کر لی تھی نا انجیل میں اس کی کریکشن ہو گئی تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ وہی ہم نے تمام احکامات جو ہیں وہ دیے ہیں، تو عیسائی کے جو ہم نے عیسیٰ بن مریم کو دیے تھے تو ان کو چاہیے کہ یہ انجیل والوں کو چاہیے کہ اسی کے مطابق حکم دیں۔ حضرت عیسیٰ کے اوپر کوئی ایسا شریعت نہیں آئی تھی، وہ وہی حضرت موسیٰ والی شریعت جو تھی وہ ان کے کرتے تھے، لیکن ڈفرنٹ نبیوں کے ڈفرنٹ ایرا میں نا انہوں نے ڈفرنٹ کام کیے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام میں ہم نے دیکھا کہ وہ کتنا بنی اسرائیل نے ان کو تنگ کیا، لیکن کوئی ایسا موقع نہیں بن سکا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جا کے ایک جگہ پہ ان کو سیٹل کر کے پھر ان پہ حکومت کی ہو، ٹھیک ہے۔
تو ان کے ڈفرینٹ قصے ہیں کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو احکامات دیتے تھے، شریعت بتاتے، پھر وہ شریعت کا انکار کرتے رہتے تھے، تو یہ ہیں سارے قصے۔ پھر حضرت عیسیٰ ابن مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کیا تھا کہ وہ جو تھے وہ انڈیویجول لیول کے اوپر جو تھے نا پریچنگ کر رہے تھے، تو ان کے ایز سچ ہمیں نہیں ملتا کہ کوئی بڑی قوم تھی حضرت عیسیٰ کے ساتھ، وہ ان کے حوارین تھے اور وہ جو تھے وہ چھوٹے انڈیویجول لیول پہ پریچنگ کرتے تھے اور اسی پریچنگ کی کنٹینیوٹی تھی ان کے پاس۔ ہمارے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کے پاس الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر اسپیکٹ ان کا پورا کیا ہے نا، کہ وہ لیڈر بھی بنے، پھر ان کے اوپر شریعت بھی آئی، ان کی کتاب میں حکمت بھی ہے، شریعت بھی ہے، اور پھر وہ ایسے لیڈر بھی بنے کہ انہوں نے مدینہ میں حکومت کی، پھر مکہ فتح کیا، پھر اسلام پھیلنے لگ گیا، پھر کیا ہے کہ ہر ایک چیز کے بارے میں حکم جو ہے نا، ہر زندگی کے پہلو کے بارے میں حکم ہمیں مل جاتا ہے قرآن پاک میں اور حدیث سے مل جاتا ہے۔ ایون یہ کہ حکمت کے طور پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی بیویاں زیادہ رکھیں کہ حضرت عائشہ سے اتنی حدیثیں آئیں کہ ہم نے ان کی پرائیویٹ لائف کے بارے میں بھی انہوں نے اپنی ہر باتیں جو ہے نا وہ بتائیں، تاکہ لوگ جو کوسچن کریں کہ ہم یہ ایسے کر سکتے ہیں ایسے نہیں کر سکتے، تو وہ ساری جو باتیں تھیں وہ ام المومنین وغیرہ نے بتائی نا، کہ تاکہ پتہ چل سکے کہ کیسے کیا کرنا ہے، لوگوں کے کوسچنز آ سکے، ہر چیز کے بارے میں حکم موجود ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک کمپلیٹ جرنی دی تھی، اور پھر ان کا معجزہ کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا، دیکھیں 23 ایئرس کے اندر اندر ایسے اسلام پھیل گیا، کسی بھی نبی کے ساتھ یہ نہیں ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام سوچیں 950 ایئرس تک انہوں نے پریچنگ کی تھی، 950 ایئرس، اور ان کے میرا خیال ہے جو فالوورس تھے دیور 80 کے قریب ان کے فالوورس تھے، 950 ایئرس کی پریچنگ کے بعد 80 تک کے فالوورس تھے صرف۔ اور پھر حضرت موسیٰ کے دیکھیں، حضرت موسیٰ کے تو فالوورز دیکھیں کو بات ہی نہیں مان رہے تھے، اس کے مقابلے میں ہمارے صحابہ کرام علیہ السلام نے کتنے اچھے ساتھی بھی دیے، اور صرف 23 ایئرس کے اسمال پیریڈ میں پوری مطلب کتاب آ جانا اور ایسے اسلام کا چھا جانا اور پھر پھیل جانا، اور اس کے بعد تو پھر کا عروج آ گیا تھا نا، تو یہ اٹ سیلف ایک معجزہ ہے، قرآن اٹ سیلف ایک معجزہ ہے۔ تو اب چلتے ہیں جی آگے، جس میں یہی قرآن ایک مستقل شریعت ہے، وہی بات جو میں آپ سے کر رہی ہوں، آیت 48 میں آ گیا، ہم نے تیری طرف وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ، کہ ہم نے تیری طرف حق کے ساتھ یہ کتاب نازل فرمائی ہے جو اپنے سے اگلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے اور ان کی محافظ ہے۔ اب اس کے اندر ورڈ یہ ہے نا مہیمنہ، مہیمن، یہ جو مہیمن ورڈ ہوتا ہے نا، مہیمن ورڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے حفاظت کرنے والا، اور اور بھی اس کے بہت سے ہیں، پروٹیکٹر، حفاظت کرنے والا، مدد کرنے والا، ٹھیک ہے، ان لفظوں میں یہ ہوتا ہے۔ المہیمن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں میں سے بھی ہے، تو یہاں پر قرآن پاک کو بھی مہیمن کہا گیا ہے۔ اور مہیمن کیسے تھی، وہ کیسے حفاظت کرتی ہے دوسری کتابوں کی، کہ دیکھیں نا جو کچھ ان کتابوں میں تورات اور انجیل وغیرہ میں تھا نا، وہ قرآن میں سیم اسی کی جو ہے نا چیزیں ہیں، وہی احکامات ہیں، تو جب انہی احکامات میں جو چینجز آئیں ان کو کریکٹ کر کے جب اس میں آ گیا، تو یہ بیسیکلی ان کی حفاظت کر رہی ہے۔ وہ تو چینج ہے، لیکن اب قرآن جو ہے وہ چینج نہیں ہے، تو لیکن ہے اسی کی کنٹینیوٹی، کہ وہ بھی اللہ کی کتابیں تھیں تو یہ بھی کتابیں، دیکھیں نا ہمارے پہ تو فرض ہے کہ ہم ان کتابوں پہ ایمان لائیں، کیونکہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کہتے کہ ان کتابوں پہ تم نے ایمان نہیں لانا کیونکہ وہ تو ساری چینج ہو چکی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، ان پہ ایمان لاؤ، کیونکہ ابھی بھی کچھ ان کے اندر ایسی ہیں آیات جو بالکل جیسے وہی ہوئی تھی ویسی کی ویسی ہیں، اور جو ان کے ٹرو علماء ہوتے ہیں نا، ان لوگوں کے کرسچنز اور جوز کے، وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی وہ چمکتی ہیں آیات جو صحیح ہیں، جن کے اندر چینج نہیں آیا نا، تو ابھی بھی وہ ڈسٹنگوش ہوتی ہیں اس سے، سبحان اللہ، تو وہ تو پہچان جاتے ہیں۔ تو اچھا جی، آگے اس میں پھر آیا کہ تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے ایک دستور اور ایک راہ مقرر کر دی ہے، اگر منظور مولا ہوتا تو تم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن اس کی چاہت ہے کہ جو تمہیں دے دیا اس میں تمہیں آزمائے، تم نیکیوں کی طرف جلدی کرو، فاستبقوا الخیرات، فاستبقوا الخیرات کا ورڈ ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا اور میں نے نوٹ بھی کرایا تھا کہ نیکیوں میں سبقت لے جانے والے، یہ یاد رکھیں۔ تو پھر وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نیکیوں کی طرف جلدی کرو، تم سب کا رجوع اللہ ہی کی طرف ہے، پھر وہ تمہیں ہر وہ چیز جتلا دے گا جس میں تم اختلاف کرتے رہتے تھے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اگر میں چاہتا، پھر وہی اپنی ایک اتھارٹی میں نا، سورہ مائدہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نا اپنی اتھارٹی بار بار بتائی ہے کہ میں چاہتا تو تمہیں ایک ہی امت بنا دیتا،
لیکن ولاکن لیبلوکم فی ما اتاکم، لیکن میں وہی کرتا ہوں جو، لیکن اس کی چاہت جو میں نے تمہیں دی ہے اسی سے میں نے تمہیں آزمانا ہے۔ تو فاستابقوا الخیرات کہ تم نیکی کی طرف بڑھو۔ تو یہ پھر وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بات کی ہے، قرآن جو ہے وہ ان سب کی محافظ ہے، اور اب یہ فائنل آپ کے آ گئی ہے ہمارے پاس، تو اب اس کے پر عمل کرو، اس کے ساتھ جڑو اور نیکی کی طرف سبقت لے جانے کی کوشش کرو۔ اب آیا 50 آ گئی، وَإِنِ الْحُكْمَ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَأَحْذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ۔ آپ ان کے باہمی معاملات میں اللہ کی نازل کردہ وحی کے مطابق ہی حکم کیا کیجیے، ان کی خواہشوں کی تابعداری نہ کیجیے، ان سے ہوشیار رہ کے کہیں یہ تجھے اللہ کے اتارے ہوئے کسی حکم سے ادھر ادھر نہ کر دیں۔ اگر یہ لوگ منہ پھیر لیں تو یقین کر لے کہ اللہ کا ارادہ یہی ہے کہ انہیں ان کے بعض گناہوں کی سزا دے ہی لی، اکثر لوگ بے حکم ہی ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ کہ اکثر لوگ کیسے ہیں دنیا میں؟ فاسق ہیں، جو کہنا نہیں مانتے، وہ ان لوگوں کی اکثریت ہے۔ تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگ تو کیا بھیڑ چاڑ کی طرف چلتے ہیں، جو اکثر لوگ کر رہے ہیں وہ ہم نے کرنا ہے، تو اکثر کئی دفعہ درست نہیں بھی ہوتے۔ تو دیکھنا یہ چاہیے، ایویلویٹ کرنا چاہیے جو ہم اکثر کے پیچھے چل رہے ہیں وہ چیز صحیح بھی ہے کہ نہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ اکثر جو ہے وہ تم میں سے فاسق ہے۔ تو کیا یہ لوگ پھر سے جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ چاہتے ہیں، اور یقین رکھنے والے لوگوں کے لیے اللہ سے بہتر فیصلہ کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا من احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون کہ جو لوگ اللہ پہ یقین رکھتے ہیں تو پھر ان کے درمیان جو ہے وہ اللہ سے بہتر کون فیصلہ کر سکتا ہے؟ تو یہ پھر وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پر الرٹ کر دیا کہ اب ہم جو ہے اپنے آپ کو زیادہ نہ سمجھیں اور بس اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو ہے وہ اس کے احکامات کے مطابق چلیں۔ اچھا جی، اب آگے 51 52 میں کہا گیا کہ اے ایمان والو تم یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ، یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تم میں سے جو بھی ان سے کسی سے دوستی کرے گا وہ انہی میں سے ہو جائے گا، اور ظالموں کو اللہ تعالیٰ ہرگز راہ راست نہیں دیتا۔ ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، یہ بھی لکھیں کہ اللہ کس کو ہدایت نہیں دیتا، یہ بھی غور کریں، اکثر کیسے لوگ ہوتے ہیں یہ غور کریں، یہ غور کریں کن لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا، کیونکہ ہم نے ان لوگوں میں نہیں ہونا جن کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا، ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین کہ جو ظلم کرتا ہے ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا۔ اور ظلم کیا ہوتا ہے؟ اپنی نفس کا، ہم نے پڑھا ہوا نا ظالم کون ہے؟ جو حق ادا نہیں کرتا کسی کا، ٹھیک ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حق کیا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، یہ ہمارا حق ہے کہ ہم وہ تمام کہنے مانے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کہے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پھر الرٹ کر دیا یہود و نصارہ سے دوستی نہ کرو، یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اب دیکھیں نا، اگر اسی آیت پہ ہمارے پولیٹیکلی مانا ہوتا، ہماری حکومتوں نے، مسلمان حکومتوں نے ان سے دوستیاں نہ کی ہوتی اور آپس میں دوستیاں کی ہوتی تو آج یہ حالات نہ ہوتے مسلمانوں کے۔ یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اگر بات مانی ہوتی کہ یہود و نصارہ کو دوست، ان کو دوست نہ بناؤ، یہ تو آپس میں دوست ہے، وہاں پر بھی یہ ہوتا تھا کہ بنو نذیر اور بنو قریظہ، اوس اور خزرج جو تھے نا وہ دو قبیلے تھے، اور ان دونوں قبیلوں میں لڑائیاں ہوتی رہتی تھی، اور ان کے پاس خود سامان نہیں تھا بنانے کا، کوئی ہتھیار وغیرہ بنانے کا۔ تو یہ اس زمانے میں بھی کیا تھا کہ بنی اسرائیل جو تھے نا، یہ جوز جو تھے، جوز کے یہ ہتھیار بنایا کرتے تھے، اور یہ سود کے اوپر پیسے بھی دیا کرتے تھے۔ تو پھر کیا ہوتا تھا، یہ ایسے کرتے تھے کچھ نہ کچھ کہ اوس اور خزرج کی لڑائی ہو، کچھ نہ کچھ چنگاری چھوڑتے تھے، کیونکہ جب چنگاری چھوڑتی تھی اور اوس و خزرج میں لڑائی ہوتی تھی تو کیا ہوتا تھا، ان کی بکری ہوتی تھی، ان سے ہتھیار وہ لوگ خریدتے تھے، جب ہتھیار خریدتے تھے تو ان کو پیسے ملتے تھے، اور پھر ہتھیار خریدنے کے لیے پیسے چاہیے ہوتے تھے، پھر اوس و خزرج ان سے سود پہ پیسے لیا کرتے۔ تو آپ سوچیں کہ وہ مدینہ کی وہ باؤنڈری میں جب ہم ڈیٹیل میں جب سارا پڑھتے ہیں نا تو سمجھ میں آتی ہے، یہ تو وہی سینیریو ہے جو آج کل ہو رہا ہے کہ اب مسلمان اپنے ویپنز نہیں بنا رہے، ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں، اور اگر خود اپنی چیزیں کریں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق چلیں تو انشاءاللہ تعالیٰ نقشہ بھی مسلمانوں کا بدل جائے گا۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا کہ ان سے دوستیاں نہ کرو۔ یہ تو میں پولیٹیکلی آپ کو کہہ رہی ہوں کہ دوستیاں انڈیویجول دوستیوں کا بھی اس میں شامل ہے، کیونکہ جب انڈیویجولی بھی ہم ان سے زیادہ دوستی کریں گے تو ہمارے سے سنسیئر یہ نہیں ہے، اور یہ زیادہ خطرہ ہے کہ ہم ان جیسے ہو جائیں، بہت ہی دل سے ہم ان کو عزیز سمجھتے ہیں، ان کی اس میں ہم ان کی برتھ ڈے نہ منائیں، ہیلووین اور یہ سب چیزیں نہ منائیں، تو ہمیں تو لگتا ہے پتہ نہیں ہم بڑے بیکورڈ ہو جائیں گے اگر ہم یہ چیزیں نہیں کریں گے۔
अल्लाह सुब्हाना तआला ने मना कर दिया है, तो अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा है डरना है तो मुझसे डरो, लोगों से ना डरो। तो मेरा ख़्याल है फिर हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं आया 51 तक ही, और फिर 52 से हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।